حمى الله صوتي بلند جناب استاد سلیم میراپوری صاحب نے اس کلام کی طرز کو کمپوز کیا تھا اور جناب وسیم آشمانی صاحب نے اس کلام کو لکھا تھا اسی طرز کو لے کر کے تھوڑا سا میں نے اسے ٹچ لے کر کے استاد سلیم میراپوری کی طرز کو لے کر کے کوشش کی ہے دیکھتا ہوں کوشش کرتا ہوں کہ نماز عشق کی نیت یاری کہنا نماز عشق کی نیت یا علی کہنا دوسرے اشعار پہ داد چاہوں گا نماز عشق کی نیت ہے یا علی کہنا نماز عشق کی نیت ہے یا علی کہنا مولا آپ کو سلامت رکھے مسیح بھائی یہ سب آپ سے پیار کرتے ہیں آپ کو سننے کے لیے بیٹھے ہیں انشاءاللہ ہم پڑھیں گے جشن نماز عشق کی نیت یا علی کہنا عبادتوں کی عبادت عبادتوں کی عبادت ہے یا علی کہنا نماز عشق کی نیت ہے علی کہنا ہے علی ہے علی نماز عشق کی نیت ہے علی کہنا وہ بد عقیدہ ہے ابلیس کا ہے پیروکار وہ بد عقیدہ ہے ابلیس کا ہے پیروکار